جو آپ کو اگر دائنے ہاتھ میں اعمال نامہ مل چکا ہے تو جو آپ کہیے گا ہم وہی کریں گے, لیکن آپ کو تو کیا, جو آپ کے جو کہنے والے ہیں, جو آپ کے رہبر ہیں, جو آپ کے آقا ہیں, ان کو بھی دائنے ہاتھ میں نہیں ملا. ایک آدمی آئے تھے کہا کہ اگر آپ کو مل چکا ہے تو جو آپ کہیے گا ہم وہی کریں گے, لیکن ہم دعوے کے ساتھ کہتے ہیں کہ ہمارے بابا سے لے کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کائنات سب کو دائنے ہاتھ میں اعمال نامہ مل چکا. دعوے کے ساتھ کہیں گے, ڈنکے کی چوٹ انہوں نے کہا ہم کو دائنے ہاتھ میں اعمال نامہ مل گیا. تو جن کو دائنے ہاتھ میں اعمال نامہ مل چکا ہے اعمال نامہ, تو اللہ تعالیٰ تو فرماتا ہے کہ جس کو دائنے ہاتھ میں دیا جائے گا وہ خوشی خوشی جنت میں جائیں گے. اب سوچ لیجیے, اما ان کا نام المقربین فرحون و ریحانوں میں جنت و نعیم. آپ دیکھ لیجیے, اما ان کا نام المقربین فرحون و ریحانوں میں جنت و نعیم, اما ان کا نام المقربین, کس کے بارے میں آیا ہے کہ جن کو بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا وہ جہنمی ہوگا, لیکن جن کو داہنے ہاتھ میں دیا جائے گا وہ مقربین میں سے ہیں, اللہ کے رسول کے قریبی لوگ میں سے ہیں, ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. جنت النعیم کا مطلب ہے کہ وہاں بے طرح باغیچہ ہے, طرح طرح کے میوے ہیں, یعنی وہاں کا بیان کر پانا کسی عام آدمی کا کام نہیں, کسی خاص آدمی کا بھی کام نہیں, اس کا بیان وہی کرے گا جو وہاں دیکھ چکا. جو جن کو دکھلا دیا گیا ہے وہ بیان کریں گے, جن کو پتہ نہیں ہے وہ کیا بتا رہے ہیں. ایک آدمی ہمارے یہاں والد صاحب کے وقت میں آئے جو مرید تھے, کہا کہ قرآن شریف میں تو ہم دیکھا ہے کہ جنت کا ذکر ہے, قیامت کا ذکر ہے, حساب کتاب کا ذکر ہے, تو کیا یہ بات واقعی ہے اور کہ خالی اسی کا ہے؟ تو انہوں نے کہا وہ قرآن میں ہے سو تو ہے, ہم کو دکھلا دیا گیا جنت کو ہم نے دیکھا ہے, پل صراط کو ہم نے دیکھا ہے, میزان کو ہم نے دیکھا ہے, قیامت کو ہم نے دیکھا ہے, حساب کتاب کیسے ہوگا وہ بھی ہم نے دیکھا ہے. اب تو کیا کہتے ہیں, اب کہتے بولو کہ کتاب کو چھوڑیے, آپ کے پاس حق ہے ہم نے مانا. تو یہ ہے حق کی بات, حق کی بات کو مانیے اس آدمی سے جو حق کا دلیل پیش کرے, حق کا بات اس کو مانیے جو آدمی دیکھ کے بتا رہا ہے. ایک کہتا ہے سن لگ مسلمان, سن لگ مسلمان ہوتا ہے کہ نہیں, لیکن ہم لوگ کون ہیں, دیکھ کے مسلمان ہوئے, اپنے رسول کو دیکھے ہیں, اپنے اللہ کو جانتے ہیں. حضور سرور کائنات جب واپس آئے آج ہی کی رات معراج جو ہوئی 27 رجب کو, ہم لوگ بہت اچھے موقع پر بیٹھے ہوئے ہیں اور جاگ بھی رہے ہیں, ہم لوگوں کو بھی معراج ہو رہی ہے, اس لیے کہ ان کا ذکر جاری ہے, ان کا فکر جاری ہے, ان کا طریقہ جاری ہے, ان کا سب کچھ جاری ہے, ان کے واقعات جاری ہیں, ان کا تمام ذکر و اخبار ہو رہا ہے, اس لیے ہم لوگوں کو بھی معراج ہو رہی ہے, مومنین کی معراج. اب اس سے بڑھ کر کیا ہوگا, 26 کی رجب کی رات ہے. تو جب حضور سرور کائنات جا رہے تھے, قرآن حکیم میں جو 15 پارا میں جو آیا ہے, سبحان اللہ اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى مسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا, 15 پارا وہاں پر ذکر آیا ہے قرآن حکیم میں کہ اللہ تعالیٰ نے, پاک ہے وہ اللہ جس نے اپنے بندے اپنے محبوب کو ایک مکان سے, ایک جو برکت والی جگہ ہے, ایک جو عمارت جو ہے جو بالکل پاکیزہ ہے, وہاں سے لے کر کے اور وہاں تک لے گئی. وہ پاک ذات جو ابراہیم علیہ السلام نے جن کو بنایا کعبہ شریف کو, اور بیت المقدس کو بھی ابراہیم علیہ السلام نے ہی بنایا, اور وہاں سے پھر ساتھ میں آسمان آسمان تک گئے. یہ معراج کسی کو نہیں ہوئی ہے, حضور سرور کائنات کے علاوہ کسی کو معراج نہیں ہوئی ہے, لیکن مومنین کی معراج ہوتی ہے, اس کا طریقہ الگ ہے.